بہت باریک ہو رہی ہے دیکھو بھائی چھوٹا چھوٹا پہ ٹائم اتنے چڑھ گئے بھائی اتنے چڑھ گئے فل آدمی ادھر بیٹھے ہوئے ہیں بہت باریک ہے فل بھر رہا ہے یہ بچہ بھی دیکھو بارش میں آیا ہوا ہے گیلا ہو گیا سارا یہ اپنے زین بھائی یہ بھی جو ہے نا پریشان ہے صبح صبح بارش میں بارش ہوئی ہے آج چھٹی ہے دڑا بڑا بڑا سونا دڑا چھٹی دا سا غلطی کی آج اس کا دروازہ کھولتی جیسا میں کہا گیا نہیں تو میں موڑتا تھا واپس بدل تیار ہو گیا بس نکل گئی میں پھر اندر میں سوار چاند ٹوٹ گیا میں نکل جا رہا چاہے بہت زیادہ بارش آ رہی ہے یہ بندو بھائی دعا مانگ رہے بارش کے لیے یوٹیوب میں جائے گا فیس بک پہ نہیں جائے گا زین بھائی ہیں صبح صبح پریشان کھڑے ہوئے ہیں ابھی موسیقی